बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज आपके साथ पुराने इस्लामाबाद एयरपोर्ट का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वाक़या शेयर करना चाहता हूँ। ये एक ऐसा वाक़या था जिसका असर पैसेंजर्स के ऊपर भी पड़ा। ऐसे वाक़यात में क्या कुछ होता है और पैसेंजर्स पर, ट्रैवलर्स पर इसका क्या असर होता है, मैं ये आपके साथ अभी शेयर करता हूँ और फिर हम इसके लिए क्या करते हैं। इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे मैं सिविल एविएशन अथॉरिटी की तरफ से चीफ ऑपरेशंस ऑफिसर था। ये वाक़या पुराने इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे एक नाइट ड्यूटी का था। कोई अर्ली मॉर्निंग कुछ फ़्लाइट्स आती हैं इस्लामाबाद में बाहर से, जो कि ट्रैवलर्स हैं उनको मालूम होगा। मैं इस वक्त यहाँ पे एयरलाइन का नाम नहीं लूँगा। ये फ़्लाइट्स जो हैं इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे मुख्तलिफ़ मुल्कों से आती हैं, मुख्तलिफ़ एयरलाइंस हैं। तो इनका नॉर्मली रूटीन ये होती है कि अर्ली मॉर्निंग आते हैं और फिर यहाँ से फिर वो फ़्लाइट, रिटर्न फ़्लाइट सुबह होते होते यहाँ से वो रवाना हो जाती है। ये ऐसी फ़्लाइट्स हैं, लाइक मैं आपको 2-3 जगहों का बताता हूँ, जैसे बहरीन हो गई, इस्तांबुल हो गया या दुबई हो गई। ये इन एयरपोर्ट्स के लिए जाते हैं और वहाँ से फिर आगे कनेक्टिंग फ़्लाइट्स जो हैं वो ऑनवर्ड्स होती हैं। किसी की यूरोप की फ़्लाइट है, किसी की अमेरिका की फ़्लाइट है। सो इट ऑल डिपेंड्स कि ये जहन में रखिएगा कि यहाँ से जाने वाली फ़्लाइट अगर अपने वक्त पे जाती है और आगे कनेक्टिंग फ़्लाइट जो है वो पैसेंजर्स अपनी ले लेते हैं। वीज़े के मामलात होते हैं, किसी का वीज़ा है, नहीं है, शॉर्ट है, वीज़ा एक्सपायर होने के नज़दीक है, या फ़्लाइट छूट जाने का भी अंदेशा होता है आगे, अगर आप कनेक्टिंग फ़्लाइट के लिए टाइम के ऊपर ना पहुँचें। तो ये वाक़या इसी से रिलेटेड है। तो मैं चीफ़ ऑपरेशंस ऑफिसर के तौर पे इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे काम कर रहा था। तो तकरीबन आधी रात का वक्त था, तो मुझे मेरी यूनिट से टेलीफोन आया। एक्चुअली जो हमारी यूनिट्स में जो भी मामलात होते हैं वो फौरी तौर पे, चाहे जो भी टाइम हो, चाहे आधी रात का टाइम हो, ड्यूटी पे जो बैठे हुए एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स हैं उनकी, टीम लीडर्स की ये जिम्मेदारी है कि वो सबसे पहली इंफॉर्मेशन किसी भी वाक़े की वो मुझे दे, चीफ़ ऑपरेशंस ऑफिसर को देते हैं। और चीफ़ ऑपरेशंस ऑफिसर फिर इस इंफॉर्मेशन को आगे, उसकी अपनी SOPs होती हैं कि उसने आगे इस इंफॉर्मेशन को कहाँ कहाँ पे भेजना है। तो आधी रात के करीब मुझे फ़ोन आया कि एक आने वाली फ़्लाइट जो इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे आ रही है, ये पुराने वाले एयरपोर्ट की बात कर रहा हूँ। तो इस एयरपोर्ट पे आने वाली एक फ़्लाइट ने, पायलट ने अप्रोच कंट्रोल की फ्रीक्वेंसी पे बताया कि कैबिन क्रू ने टॉयलेट के अंदर शीशे के ऊपर लिपस्टिक के साथ लिखा हुआ, ये एक बहुत ही क्रिटिकल इन्फॉर्मेशन थी कि अगर किसी ने ये चीज़ शीशे पे लिख दी है तो ये एक सिक्योरिटी थ्रेट है। लाइव फ्रीक्वेंसी के ऊपर पायलट ने ये इन्फॉर्मेशन दे दी। अब हमारी यहाँ से स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर शुरू हो जाता है और हमने इस वाक़े को हैंडल करने का हमारा अपना एक तरीक़ाकार है। पहली इन्फॉर्मेशन मेरे तक आई, उसके बाद फिर आगे फर्दर हेडक्वार्टर तक इन्फॉर्मेशन स्टेप बाय स्टेप जाती हैं और उसी वक्त, रात के वक्त में ही ये पूरे इंफॉर्मेशन टॉप लेवल तक सिविल एविएशन अथॉरिटीज़ के अंदर ये आगे चली जाती हैं। इसके अलावा भी और 7-8 एजेंसीज़ हैं जहाँ पे इंफॉर्मेशन जाती है, उनके बारे में मैं आपको नहीं बताऊंगा। तो ये इंफॉर्मेशन जब मेरे तक पहुँची, फिर हमने एयरपोर्ट अथॉरिटीज़ को बताया। तो जब ये एयरक्राफ्ट लैंड कर गया तो एज आ स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर इसको एक अलग जगह पे जाके खड़ा किया गया और पैसेंजर्स को डिसम्बार्क किया गया। उसके बाद फिर सामान की सर्च शुरू हुई। उस चीज़ को तलाश करने के लिए सामान की सर्च शुरू हुई और काफ़ी सर्च के बाद फिर जब जहाज़ में से कुछ नहीं मिला तो फिर इस जहाज़ को सिक्योरिटी एजेंसीज़ ने क्लियर किया। अब आप ये ज़रा सोचिए कि जहाज़ स्विच ऑफ कर चुका हुआ है और एक पार्किंग बे के ऊपर नहीं खड़ा हुआ, एक दूर किसी जगह पे, एक मखसूस जगह पे खड़ा हुआ है। वहाँ से इस जहाज़ को फिर टो करके ट्रैक्टर के ज़रिए, उसको एक टग मास्टर होता है, उसके ज़रिए टो करके ला के जिस जगह पे फ़्लाइट आनी है वहाँ पे खड़ा होता है। फिर वहाँ पे लाया गया इसको और उसके बाद फिर वहाँ पे जो पार्किंग बे के ऊपर जहाज़ की जो सारी फॉर्मेलिटीज़ होती हैं, जो जो उसके साथ इक्विपमेंट लगना होता है, अगली फ़्लाइट के प्रिपेयर करने के लिए जो कुछ होता है, वो सारा काम उस वक्त शुरू हुआ जब वो जहाज़ बे पे पहुँचा। अब ये जहाज़ जब बे पे पहुँचा तो उस वक्त तक तकरीबन इसके 2 से 3 घंटे ज़ाया हो चुके थे। आपको मालूम है कि जो बाहर से आने वाली फ़्लाइट्स होते हैं, लैंड करने के बाद हार्डली उनके पास 1.5 पौने 2 घंटे होते हैं, जिसमें सारा टर्न अराउंड होता है, जहाज़ में से डिसम्बार्केशन होती है, सामान निकाला जाता है, फिर उसकी क्लीनिंग होती है, उसके बाद की फॉर्मेलिटीज़ होती हैं, सारे गाड़ियाँ बाहर लगी हुई होती हैं, फिर पैसेंजर्स की बोर्डिंग शुरू हो जाती है ऑनवर्ड फ़्लाइट के लिए। तो ये सारा मामला जो है 2.5 घंटे तो ऑलरेडी लेट हो चुका था
اس کے بعد جہاز جو ہے وہ اپنی بے پہ لگ گیا جب ٹو کر کے، اس کے بعد یہ سارا پروسیس شروع ہوا اور اس نے فردر پھر 1.5 سے 2 گھنٹے لے لیے تو جہاز ریڈی ہوا ڈپارچر کے لیے۔ اس دوران میں ہم اپنی انفارمیشن ریکارڈ کرتے ہیں، جہاں جہاں ہم نے انفارمیشن دی ہے اس کی ریکارڈنگ کرتے ہیں۔ ایئرپورٹ سیکورٹی فورس جو ہمیں انفارم کرتی ہے اس کا رزلٹ کیا نکلا سرچ کا، تو یہ ساری ہم فلائٹ نے 1.5 پونے 2 گھنٹے کے بعد ڈپارٹ ہو جانا تھا، وہ اپنے شیڈیول ڈپارچر ٹائم سے کوئی تقریباً 3 سے 4 گھنٹے ڈیلے ہو گئی۔ اب آپ خود سوچئے، آپ اس فلائٹ پہ ٹریول کر کے کسی ایک کنیکٹنگ ایئرپورٹ کے اوپر جا رہے ہیں، دبئی جا رہے ہیں یا بحرین جا رہے ہیں یا استنبول جا رہے ہیں، اور وہاں پہ آپ کی کنیکٹنگ فلائٹ ہے 2.5 3 4 گھنٹے کے بعد، اور آپ آلریڈی وہاں پہ پہنچ رہے ہیں 4 گھنٹے لیٹ، تو آپ کے لیے کتنی پریشانی کا باعث ہے یہ چیز۔ بہرحال مطلب ایک کام تو ہو گیا اور اس کو ہم نے تو اپنی پوری اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر پورا کرنا ہے، کیونکہ اس چیز کو کسی چانس کے اوپر نہیں چھوڑا جا سکتا۔ ڈیلیڈ فلائٹ ڈپارچر ہو گیا۔ اصل کہانی یہاں سے شروع ہوتی ہے۔ کوئی تقریباً 1.5 ہفتے بعد کی بات ہے، اس واقعے کے 1.5 ہفتے بعد کی بات ہے، ایک دن پھر اسی طرح مجھے آدھی رات کو فون آیا ایئر ٹریفک کنٹرول سے کہ پائلٹ نے انفارم کیا ہے کہ کیبن کرو کی ایک خاتون نے ٹوائلٹ میں شیشے کے اوپر لپسٹک سے لکھا ہوا دیکھا ہے۔ مجھے جب یہ ٹیلی فون کال آئی تو مجھے بالکل ایگزیکٹلی ایسے لگا جیسے ایکشن ری پلے ہو رہا ہے۔ میرے ذہن میں بہت سارے شکوک و شبہات نے جنم لیا کہ یہ اوریجنل انفارمیشن کے بجائے کچھ اور مسئلہ ہے، کچھ اور چکر ہے۔ یہ ریپیٹڈلی ایک ہی ایئر لائن، ایک ہی فلائٹ جو اسلام آباد آ رہی ہے، اس نے 1.5 ہفتے کے اندر یہ دوسری دفعہ یہ کام کیا۔ بہرحال پائلٹ نے ایک انفارمیشن ہمیں دے دی تھی، ریکارڈ ہوئی ہے، ہمیں اپنی اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر پورا کرنا، ہم نے یہ انفارمیشن آگے پہنچانی تھی۔ تو جس وقت مجھے ٹیلی فون آیا ایئر ٹریفک کنٹرول سے، اس کے بعد میں نے ایئرپورٹ مینیجر صاحب کو فون کیا تو یہ انفارمیشن اب آگے جائے گی۔ تو انہوں نے مجھے کہا کہ مجھے آپریشن سے فون آیا ہے، اس ایئر لائن کے آپریشن کنٹرول سے فون آیا ہے کہ اس انفارمیشن کو اتنا آپ سیریس نہ لیں، تو یہ جو آپ کا اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر ہے، ایک الگ جگہ پہ جہاز کھڑا کرنا، پھر اس کی سرچ کروانا، سامان کی سرچ کرانا، اور اس میں جہاز 3 سے 4 گھنٹے ڈیلے ہو جاتا تو آپ یہ نہ کیجیے۔ تو انہوں نے مجھے کہا کہ یار یہ وہ ریکویسٹ کر رہے ہیں۔ میں نے کہا سر میں تو کچھ نہیں کر سکتا، کہ اگر خدا نہ خواستہ یہ واقعی ہی یہ چیز نکل آئی تو پھر کیا ہوگا، کون اس کی ذمہ داری لے گا؟ تو میں نے کہا سر میں تو اس کو بالکل بھی اگنور نہیں کر سکتا، مجھے تو اپنی ایس او پی پوری کرنی ہے، آپ تک میں نے انفارمیشن پہنچائی ہے، اب آپ جانیے، آپ کا کام جانے، میں ایئر ٹریفک کنٹرول سے ہوں، ایئرپورٹ مینجمنٹ آپ کا کام ہے، ادھر ایپرن کے اوپر کیا ہونا ہے یہ تو آپ نے ہینڈل کرنا ہے، ہم نے تو انفارمیشن کنوے کرنی ہے۔ تو انہوں نے کہا پھر، تو میں نے کہا سر یہ تو انفارمیشن جائے گی۔ تو ہم نے ایئرپورٹ سیکورٹی فورس کو ایک پروسیس کے تحت اور باقی جو ایک چین آف کمانڈ ہے اس سارے کو یہ انفارمیشن کنوے کر دی۔ اب یہ کنوے کرنے کے اوپر پائلٹ فریکوینسی کے اوپر آ گیا، جب اس کو لینڈنگ کے بعد کہا گیا کہ اب آپ فلانی جگہ جائیں گے، پارکنگ بے کے اوپر نہیں جائیں گے، وہاں پہ جہاز کھڑا کریں گے، وہاں پیسنجر ڈس امبارک ہوں گے، سامان کی سرچ ہوگی، اس کے بعد جب ہمیں کلیئرنس مل جائے گی آپ کی تو تب آپ کو ٹو کر کے پھر جہاز کو واپس پارکنگ بے کے اوپر لگایا جائے گا اور پھر فردر فلائٹ کا پروسیس جو ہے وہ شروع ہوگا۔ تو پائلٹ نے کہا نہیں ایسی کوئی بات نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، آپ اس کو یہ آپ چھوڑ دیجئے بات، تو آپ ہمیں اس پہ جانے دیجئے۔ ہم نے کہا نہیں، ہمیں تو فریکوینسی پہ یہ بات پتہ چل چکی ہے، ایک انفارمیشن آ چکی ہے، ہم اس کو اگنور نہیں کر سکتے۔ میں نے ایئرپورٹ مینیجر صاحب کو فون کیا اور میں نے انہیں کہا کہ سر یہ واقعہ 1.5 ہفتے میں دوسری دفعہ ہوا ہے، سیم ایئر لائن ہے، سیم واقعہ ہے، سیم پیٹرن ہے، سیم انفارمیشن ہے، آپ کا اور میرا فرض بنتا ہے کہ ہم اس دوسرے واقعے کو اپنے لیول پہ انویسٹیگیٹ کریں، کیونکہ مجھے یہ لگ رہا ہے اصل چکر جو بتایا گیا ہے اس کے علاوہ کوئی اور بات ہے فلائٹ ڈیلے کرنے کے لیے۔ آئی ڈونٹ نو، مجھے نہیں پتا کہ یہ ایسا فلائٹ ڈیلے کرنے سے کس کو کیا فائدہ ملے گا، کرو کو فائدہ ملے گا یا کوئی آپریشنز کا کوئی مسئلہ تھا یا کوئی فلائٹ وہ ڈیلے یہاں سے بھیجنا چاہ رہے تھے، بڑے سارے معاملات ہوتے ہیں۔ ان کو ایک دم سے کلک کی، انہوں نے کہا یار بات تو آپ بالکل ٹھیک کر رہے ہیں، یہ تو بالکل کوائٹ پاسبل۔ تو انہوں نے کہا جی بس اس کا پھر ہم یہ کرتے ہیں کہ ذرا ان ساروں کو بلا لیتے ہیں کہ آپ سارے ذرا ادھر آ جائیے
اور آ کے ہمیں سوالوں کا جواب دیجیے. بڑی زبردست قسم کی پینک سچویشن وہاں کریٹ ہوگی کیونکہ ہم نے صحیح پن پوائنٹ کیا کہ یہ واقعہ کچھ اور ہے اس کے پیچھے. میں نے ان سے کہا دیکھیے پیسنجرز کی آپ ڈسکمفرٹ دیکھیے. ایک تو وہ یہاں بیچارے لاؤنجز کے اندر خوار ہو رہے ہیں, کس وقت کے گھروں سے چلے ہوئے ہوں گے. الحمدللہ ایئرپورٹ مینیجر صاحب نے میری بات کو سمجھا, انہوں نے پائلٹ کو بلا لیا, آپریشنز کے لوگوں کو بلا لیا اور زبردست طریقے کی انٹروگیشن ان کے ساتھ کی, ان کی سٹیٹمنٹس لکھوائیں. یہ سارا کام کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ان کو یہ کوشن ہو جائے کہ آئندہ کوئی ایسا کام اگر جان بوجھ کے کیا گیا تو ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں. الحمدللہ وہ دن اور آج کا دن اس طرح کا کوئی واقعہ ریپیٹ نہیں ہوا. مجھے بہت خوشی ہے کہ ہم نے پیسنجرز کی کمفرٹ کے لیے یہ کام کیا. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.